ییٚتہِ اوس گاندربلس منٛز قٲضۍ صٲبنہِ وقتہٕ اکھ ڈگ ڈگ أکِس ماجہِ أکِس بیٚنہِ اوس ڈگ ڈگ اگر شامس گرِ آسہِ ہا نہٕ مرد کانٛہہ اگر نیبرٕ کَنۍ کانٛہہ غٲر نفر گژھِ ہا کھڑا سُہ ٲس قٲضۍ صٲبس کران فون تہٕ مےٚ وٕچھو نیبرٕ کَنۍ نفر کھڑا یہِ ایک بیگ تھا یہِ اوس اکھ ڈگ ڈگ سُہ ڈگ ڈگے مۄکلیو گۄڈٕ چھِ ییٚتہِ ماینِنٛگ مافیا دفع کرُن یِمو ییٚتہِ روزگار کوٚر گاندربل کِنۍ ختم اس کے بعد لوگوں کا روزگار ہم سیٹ اپ کریں گے اگرچہ وادی کشمیر میں موسم سرد ہے وہی گاندربل میں سیاست گرم ہے ناظرین محترم اگر ہم نیشنل کانفرنس کی بات کریں گے عمر عبداللہ جو ہیں وہ اسمبلی الیکشن کنٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں وہی پی ڈی پی کی جانب سے بشیر میر ڈیموکریٹک پروگریس و آزاد پارٹی کی جانب سے جن قیصر سلطان تو آج دو بڑے چہرے جو ہیں وہ پھر سے ہمیں دیکھ کو ملے گاندربل کے اندر عوامی اتحاد پارٹی کی جانب سے شیخ عاشق کو مینڈیٹ ملا ہے وہی اپنی پارٹی کی جانب سے انجینئر قاضی مباشر صاحب کو جو ہے وہ مینڈیٹ ملا ہے بہرحال آج ایک بار پھر سے بات ہوگی خصوصاً طور پہ جو اسمبلی انتخابات آنے والے ہیں اور جموں کشمیر کی سیاست کے ساتھ ساتھ گاندربل کے سیاست پہ بات ہوگی قاضی صاحب سب سے پہلے آپ کا بہت بہت شکریہ اور آپ کو پہلے ہم مبارکباد پیش کرنا چاہیں گے آج آپ کو مینڈیٹ مل چکا ہے پارٹی کی جانب سے سب سے پہلے آپ سے جاننے کی کوشش کریں گے ذاتی طور پہ آپ کا خود کیا کچھ مینیفیسٹو ہے پہلے تو میں شکر تھینکس کرنا چاہوں گا اپنے پارٹی پریزیڈنٹ کو جو ہماری کور کمیٹی ہے اور جو لوگ ہیں جنہوں نے ہمیں انسسٹ کیا کہ ہم اور پولیٹیکل فیلڈ میں آئے ہمارا ذاتی مینیفیسٹو ہے پہلے تو مین چیزیں میں نے جو رکھی ہے دماغ میں دو چیزیں وہ تو کرنی ہی کرنی ہے جو ابھی بھی لوگ جیلوں میں بند ہے جو ابھی ویریفیکیشن پینڈنگس ہے جابس کے ریلیٹڈ یہی اسٹون پینڈنگ کیس یا باقی ان کو ایمنسٹی دلانی ہے اس کے بعد ہمارا دوسری چیز ہے جو مائننگ کا ہے سندھ نالے سندھ اس میں ہمارے آلموسٹ لگ بھگ 3,000 to 5,000 لیبرس اس پہ بیس تھے جو ہر دن اپنی روزی روٹی کماتے تھے اس کو ٹینڈرائز انٹینڈرائز کرانا ہے تاکہ لوگ ہمارے یہاں پہ جو غریب طبقہ ہے وہ پھر سے وہی روزی روٹی کما پائے اس کے بعد جو قاضی صاحب کے جتنے بھی یہاں پہ پینڈنگ چیز ہے ان کو کمپلیٹ کرنا ہے جس طریقے سے قاضی محمد افضل صاحب نے گاندربل عوام کا دل جیتا تھا آپ کو لگتا ہے کہ اس الیکشن میں آپ وہ کام کر پائیں گے انشاءاللہ کر پائیں گے ہمارا گھر تو یہ سب نے آزمایا ہوا گھر ہے یہ تھوڑی کوئی نیا گھر ہے یہ چیز نہیں ہے لیڈرس آؤٹ سائڈ ڈسٹرکٹ لانے ان کو آزمانا ہے ہمارا گھر آزمایا ہوا ہے آلریڈی لوگوں نے مجھے انسسٹ کیا ہم اس فیلڈ میں ادر وائز مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں تھا میں اپنی روزی روٹی کماتا تھا دن کے 10-20 روپے کماتا تھا میں لوگوں نے مجھے انسسٹ کر کے اس فیلڈ میں لایا بالکل ماشاء اللہ آپ ایک سیاسی گھر سے جو ہے وہ بلانگ کرتے ہیں آپ کے گھر سے جو ہے وہ چیف منسٹر دیے ہیں ایم ایل اے دیے ہیں لیکن آپ کے لیے ایکسپیرئنس نہیں ہے پہلی بار جو ہے وہ آپ کو الیکشن لڑنے کا موقع ملا ہے ایک طرح سے عمر عبداللہ صاحب اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں گے پی ڈی پی کی جانب سے بشیر میر صاحب کہاں دیکھتے ہیں خود کو آپ گاندربل کے اندر دیکھیے مجھے تو نہیں ہے پولیٹیکلی ایکسپیرینس بٹ لوگوں کا ایکسپیرینس ہے نا انہوں نے تو آزمایا ہر کوئی گھر انہوں نے آزمایا غیر گاندربلیوں کو بھی آزمایا میرا ایک ہی میسیج ہے گاندربل کے لوگوں کے لیے گپکار جائیں گے 20-35 kilometers تک جانا ہے اگر لکڑ مکڑ دس کا چکر ہوں لکڑ مکڑ فون چھ آفیسرس کرنا ہوں 35 kilometers کا ڈے بے اس کے بعد بھی دیکھنا ہے وہاں پہ ہمارے لیڈر صاحب پریزنٹ ہے کہ نہیں ہے دوسرے ہمارے پی ڈی پی کے دیکھیے کہاں کتنا آلموسٹ ابھی 10 kilometers دور جانا ہے عمر صاحب نے ایک ٹائم پہ وعدہ کیا تھا میں گاندربل میں جس دن جیتوں گا بس اللہ کی ڈیئر ہر تھرسڈے میں ملوں گا لوگوں سے کہاں پہ وہ وعدے کر کے آتے وعدے کر کے جاتے ہیں مجھے لگتا ہے ایزلی لوگ مجھ پہ ٹرسٹ کریں گے وداؤٹ ایکسپیرینس انہوں نے گھر آزمایا انہوں نے قاضی صاحب کا بھی کام دیکھا ہے باقی لوگوں کا بھی ٹینیور دیکھا ہے الیکشن بہت قریب ہے گاندربل عوام کے لیے آپ کی کیا کچھ میسج رہے گی میری ان کے لیے یہی میسج رہے گی آپ لوگوں نے یہ گھر آزمایا ہے پھر سے ہمیں ایک اور چانس دو آپ لوگوں نے 2000 سے لے کے اگر ہم ابھی 2024 تک ہی دیکھیں گے عمر صاحب کا بھی ٹینیور آیا قاضی صاحب کا بھی ٹینیور آیا پی ڈی پی کا سیپریٹ ٹینیور بھی آیا جس ٹائم قاضی صاحب الگ تھے پی ڈی پی سے اس کے بعد اشفاق صاحب کا بھی ٹینیور ہر کسی کا ٹینیور آیا وہ جسٹ چیک کرے کس کا ٹینیور اچھا رہا ہے کس ٹینیور میں کام ہوا ہے ییٚتہِ اوس گاندربلس منٛز قٲضۍ صٲبنہِ وقتہٕ اکھ ڈگ ڈگ أکِس ماجہِ أکِس بیٚنہِ اوس ڈگ ڈگ اگر شامس گرِ آسہِ ہا نہٕ مرد کانٛہہ اگر نیبرٕ کَنۍ کانٛہہ غٲر نفر گژھِ ہا کھڑا سُہ ٲس قٲضۍ صٲبس کران فون تہٕ مےٚ وٕچھو نیبرٕ کَنۍ نفر کھڑا یہِ ایک بیگ تھا یہِ اوس اکھ ڈگ ڈگ سُہ ڈگ ڈگے مۄکلیو گاندربل کِنۍ چھُس بہٕ ونان اگر تُہۍ سُہ ڈگ ڈگ بیٚیہِ چھُو ضوٚرتھ ہمیں ایک بار آزماو ہمیں ایک بار ووٹ دو پھر دیکھیں گے انشاء اللہ وہی سین رہے گا جو قاضی صاحب کے دور کے ٹائم تھا وہی روڈ میپ رہے گا اب اگر لوگوں نے آپ پہ اعتماد کیا لوگوں نے آپ کو کامیاب کیا سب سے پہلے گاندربل عوام کے لیے کیا کچھ کرنے کی ضرورت ہے سب سے پہلے تو میں نے آپ کو بولا گۄڈٕ چھِ ییٚتہِ مائننگ مافیا دفع کرُن یِمو ییٚتہِ روزگار کوٚر گاندربل کِنۍ ختم اس کے بعد لوگوں کا روزگار ہم سیٹ اپ کریں گے اس کے لیے پلانز ایگزیکیوٹ کریں گے اچھے سے ان کے لیے روزگار اچھے سے سیٹ اپ کریں گے
باقٕے کٲم جو پینڈِنٛگ ہے یہاں میں نے بولا ایگزامپل دی میں نے اس سے پہلے بھی ایک کُرہامہ میں ہاسپِٹل ہے سُہ چھُ کَرُن مطلب اس کو ورک سٹارٹ کرنا ہے پھر سے وہ 2000 میں بنایا تھا ابھی ایسے کام ہزاروں یہاں پہ پینڈنگ ہے روزگار سپورٹس چھُ بوسٹ کرُن لوگوں کو ایمنسٹی دیں گے تم تہِ کرن پنُن کاربار ییٚلہِ تِمن یہِ مینٹل سٹرس نیرِ نیبر وہ بھی اپنا کام کریں گے تو ایک بار پھر سے آپ کو ہماری طرف سے بہت بہت مبارکباد ناظرین محترم یہاں ہمارے ساتھ اپنی پارٹی کے کینڈیڈیٹ قاضی مبشر صاحب یہاں پہ موجود ہیں بات کر رہے ہیں آج ان کو اپنی پارٹی کی جانب سے باضابطہ طور پہ مینڈیٹ مل چکا ہے اب قاضی مبشر صاحب جو ہیں وہ بھی گاندربل سے الیکشن کنٹیسٹ کرنے جا رہے ہیں